اچھا اسی سے جڑا علامہ صاحب ایک اور سوال ہے کہ حضرت مولا امام علی علیہ السلام نے اللہ کے حکم کے تحت کیونکہ بعد میں جب وہ خلیفہ بن چکے تھے پھر تو ان کے پاس کلی طاقت اور کلی اختیار بھی تھا نا اعلان فرما سکتے تھے تو حضرت امام حسن علیہ السلام کی امامت کا اللہ کی جانب سے امام بنانے کا اور خلیفہ بنانے کا اعلان کیوں نہیں کیا کیوں لوگوں پر چھوڑا کیوں نہیں کیا کیوں کہاں لوگوں پہ چھوڑا وہ آپ کی تاریخ میں ہوگا ہمارے کتب میں تو انہوں نے اعلان کیا کہ میرے پاس امام یہی ہے آپ کا کتاب کافی میں ایک باب ہے پورا ایک باب ہے انس علی امامت الحسن علیہ السلام امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام شہادت کے وقت اس سے پہلے کئی مرتبہ انہوں نے نظم کے نصوص موجود ہیں کہ میرے بعد تمہارا امام میرے بعد خلافت تمہارا تو سنتی یا نہیں سنتی شہادت کے وقت انہوں نے کہا یہ میرا وسیع میرا خلیفہ ہے یہ بالکل خلافت بھی سونپی اچھا شہادت کے وقت فرمایا کہ میرا امام ہے ان کی اطاعت کرو